बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, ये वीडियो मैं उन तमाम बहन भाइयों के लिए बनवा रहा हूं जो बैरूनी ममालिक में मुकीम हैं, तिब्बे यूनानी के शायकीन हैं और पाकिस्तान भर से या दुनिया भर से कहीं से भी हर्बल मेडिसिन जो है वो मंगवाते हैं। इससे पहले भी बहुत सारे वाकयात मैंने सुने, लेकिन अभी कोई 2-3 दिन कबल एक पोस्ट गुजरी है मेरी नज़रों से। फेसबुक पे एक जावेद घी वाला भाई है, पाकिस्तान में देसी घी के एतबार से बहुत अच्छा उनका मकाम है, नाम है, ईमानदार आदमी है। तो उनकी एक पोस्ट आई कि वो इस वक्त सऊदी अरब में एक होटल में है, वहाँ एक पाकिस्तान से फैमिली आई है और उस फैमिली ने किसी बंदे की पाकिस्तान से दवाई थी, हर्बल मेडिसिन के नाम पे कोई मेडिसिन, वो लेकर वो गए थे। फैमिली के सरबरा पाकिस्तान से उस बंदे ने रिक्वेस्ट की कि जी ये मेरी दवाई जो है ये ले आए वहाँ से। उस बंदे ने किसी हकीम से दवाई मंगवा ली। वो लोग जब एयरपोर्ट पर पहुंचे तो वहाँ जो चेकिंग के दौरान शुरतों को शक हुआ कि इसमें कोई नशावर चीज़ है, क्योंकि अक्सर कुछ लोग मैं ये समझता हूँ कि जिनका इतना इल्म नहीं होता, अफ्यून के बगैर अल्लाह के फजलो करम से अद्वियात बनती हैं। मैं तकरीबन 30 साल से बगैर अफ्यून की अद्वियात बना रहा हूँ और अल्लाह के फजलो करम से मेरा ये तजर्बा है कि अफ्यून से ज़्यादा रिजल्ट कुछ दूसरी जड़ी बूटियाँ जो हैं वो फराहम कर देती हैं, लेकिन ये अक्सर लोगों को इल्म नहीं होता। जब इनको इतना इल्म नहीं होता तो फिर ये नुस्खा जात में जब किताबों वगैरह में पढ़ते हैं अफ्यून या अफ्यून के डोडे का रुब, जो भी खालिस अफ्यून ही होती है, तो ये अपनी अद्वियात में ये धड़ाधड़ इस्तेमाल करते हैं, बिलखसूस मर्दाना मसाइल में, कतरे आने में, टाइमिंग की कमी में। ये चूँकि बहुत नशावर चीज़ है और हाबस और काबस चीज़ होती है, तो फौरी इस्तेमाल से इससे फ़ायदा होता है। तो ये लोग अपने नुस्खों में ये चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। अब ज़ाहिर बात है, इन्होंने आप लोगों को तो नहीं बतानी कि मेरी दवाई में अफ्यून है या इसमें खालिस ओपियम है या इसमें ये मैंने इसका रुब बना कर डाला है। तो ये क्या होता है कि जब ये लोग मेडिसिन इधर से आपको भिजवा देते हैं, तो वो मेडिसिन अगर पकड़ी जाए एयरपोर्ट वगैरह पे, तो फिर क्या होगा कि वहाँ के कानून के मुताबिक आपको या तो सजाए मौत, गर्दन से सर उतार देंगे वो, और या फिर उम्र कैद या इस तरह भारी सजाएं जो हैं वो हो जाएंगी। अब इन भाई के बकौल वो मेडिसिन जो सरबराह फैमिली का लेके गया था, वो सारी फैमिली अभी होटल नहीं पहुंची थी। एयरपोर्ट से मेडिसिन लेबॉर्ट्री गई, लेबॉर्ट्री वालों ने उसमें अफ्यून या जो भी नशावर चीज़ थी वो डिक्लेयर कर दी। उस बंदे को उन्होंने एयरपोर्ट से, जब वो होटल पहुंचा तो पहले ही पुलिस जो है मौजूद थी, उन्होंने उधर से पकड़ा। पूरी फैमिली जो है वो परेशान है, वहाँ रो रही है, बच्चे रो रहे हैं, ख़वातीन रो रहे हैं। और सऊदी अरब पुलिस ने उम्रे पे गई हुई इस फैमिली के जो सरबराह थे उनको उठा लिया है और अब गायब कर दिया, पता नहीं उसका क्या बेचारे का बनता है। तो ये पोस्ट जावेद घी वाला ने लगाई हुई थी, तो इस पर मैंने सोचा कि आप लोगों की आगाही के लिए, मैंने देखा है कि सोशल मीडिया पे मुझे आज किसी ने वीडियोस भी भेजी हैं कि एक हकीम साहब हैं, वो सरेआम पोस्ट के डोडे, अफ्यून के डोडों से खालिस अफ्यून निकालने का तरीका भी बता रहे हैं और ये भी ऐलान कर रहे हैं कि ये दवाई मैं बनाकर पूरे पाकिस्तान में और दुनिया भर में भेजता हूँ, और सबसे ज़्यादा वो कहते हैं कि मेरी यही दवाई बिकती है। तो अब उन हकीम साहब बेचारों को इतनी भी अक्ल नहीं कि ये ममनुआ ड्रग है और बैरूनी ममालिक में, बिलखसूस सऊदी अरब वगैरह में, तो इसकी सज़ा जो है वो सज़ाए मौत है। तो इसी तरह जो यूरोपियन कंट्रीज़ में अगर या दूसरे ममालिक में ये जाएगी तो वहाँ भी कानून के मुताबिक ये ममनुआ ड्रग जो है वो डिक्लेयर होगी, और अगर पकड़ी गई तो फिर उस बंदे का हशर नशर हो जाएगा। तो प्यारे भाई और बहनों, आप जो बैरूनी ममालिक से हर्बल मेडिसिन मंगवाते हो, पाकिस्तान से या पाकिस्तान के बाहर किसी मुल्क से, तो मैं आपको ये एक बता रहा हूँ बात, इस पे अमल आप करें तो इस मुसीबत से बच सकते हैं। सबसे पहले जिस तबीब से, वैद्य से, डॉक्टर से, होम्योपैथिक डॉक्टर से आपने दवाई मंगवानी है,
اس سے یہ پوچھیں کہ اس میں کوئی نشہ آور چیز تو شامل نہیں. دوسری بات اس کو یہ بولیں کہ اپنے یعنی کلینکل پیڈ پہ ایک سرٹیفکیٹ لکھ کے دے. یہ ہمارا کلینکل پیڈ جو ہوتا ہے نا، یہ دیکھیں اس کے نیچے یہاں لکھ کر دے وہ کہ اس دوائی میں کوئی نشہ آور چیز شامل نہیں ہے، اور ساتھ اپنے سگنیچر کرے اور ساتھ اپنی سٹیمپ لگائے. میرے سے جو بھی پوری دنیا میں لوگ منگواتے ہیں میڈیسن، ان سب کو پتہ ہے جو میرے ساتھ رابطے میں ہوتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے میں یہ اپنے قلم سے اوپر سرٹیفکیٹ لکھ کر دیتا ہوں کہ اس دوائی میں کسی قسم کی نشہ آور دوا شامل نہیں ہے. اور اس کے بعد میں اپنا سگنیچر بھی کر کے دیتا ہوں اور اس کے ساتھ ہی سٹیمپ لگا کے دیتا ہوں، ڈیٹ ڈال کے دیتا ہوں، تاکہ کسی بندے کو ایئرپورٹ پہ یا کسی جگہ بھی پریشانی نہ ہو. تو اسی طرح آپ لوگ جو ہیں جہاں سے بھی دوائیں منگوائیں، دیکھیں آپ جو بھی طب یونانی سے پیار کرنے والے لوگ ہیں، ہمیں آپ لوگوں کا بہت احترام ہے، بہت قدر ہے، کیونکہ آپ لوگ بیرونی ممالک میں بیٹھ کر بھی آپ جو ہے وہ طب یونانی سے پیار کرتے ہیں، اطباء کرام پہ بھروسہ کرتے ہیں، اور ہم کو بھی آپ کے بھروسے کو ٹھیس نہیں پہنچانی چاہیے. شافی حقیقی صرف اللہ کی ذات ہے، دیکھیں شفا اس نے دینی ہے، لیکن ہمیں بھی آپ کو اس طرح کی ادویات جو نشہ آور ڈرگز پر مشتمل ہو، افیون ہو، یا اس طرح کی دوسری ادویات بہت ساری ہیں، چرس وغیرہ بھی، کوکین بھی ادویات میں کئی لوگ استعمال کرتے ہیں، تو ایسی چیزوں سے تمام اطباء کرام کو بھی پرہیز کرنی چاہیے. یہ پاکستان میں بھی ان کا استعمال ممنوع ہے اور بیرونی ممالک میں بھی ان کا استعمال ممنوع ہے. تو پیارے بھائی اور بہنوں، جب بھی دوائی منگوائیں سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ یہ جو کلینکل پیڈ ہوتا ہے یہ گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں ایک نمونہ دیا جاتا ہے، پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی طرف سے، اس کے مطابق ہوتا ہے. اور یہ آپ جس سے بھی رابطہ کریں گے جو رجسٹرڈ طبیب ہوگا اس کا اس طرح کا ہی پیڈ ہوگا، یعنی اس طرح نمونہ ہوگا سارا. اچھا، اس کے بعد آپ اس بندے سے یہ سرٹیفکیٹ لیں اسی کے اوپر یا اس کے بیک پہ وہ بنا کے دے دیں کہ میری اس دوائی میں افیون یا کسی قسم کی کوئی نشہ آور جو ممنوعہ ڈرگ ہے وہ نہیں ہے. تو اس طرح میرے پیارے بھائی اور بہنوں، آپ جو ہیں وہ کسی بھی مصیبت سے بچ سکتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں وہ تو سمجھدار ہوتے ہیں، جو وہ تو ان چیزوں کا پہلے ہی خیال رکھتے ہیں، لیکن کچھ لوگ بیچارے سادہ لوگ بھی ہوتے ہیں جن کو اتنا نالج نہیں ہوتا. اور میں تو آج 3 ویڈیوز دیکھ کر حیران ہو گیا ہوں ایک بندے کی جو اپنے آپ کو حکیم بھی کہتا ہے، ڈاکٹر بھی کہتا ہے، اور پاکستان میں ایک طبی تنظیم کا صدر بھی کہتا ہے، اور اس کی پوسٹ کے ڈوڈے، افیون کے ڈوڈوں سے سرے عام سوشل میڈیا پہ ویڈیوز ہیں موجود ہیں کہ وہ ان سے خالص 100% خالص رب اصلی افیون تیار کر رہے ہیں، اور وہ اعلان کہہ رہا ہے کہ یہ دوائی یہ میں بنا رہا ہوں اس سے، اور میں یہ پوری دنیا پاکستان میں بھی بھیجتا ہوں اور باہر کے ممالک میں بھی میرے پاس بہت زیادہ آرڈر آتے ہیں اور میں بھجواتا ہوں، اور یہ میری سب سے زیادہ بکنے والی دوائی ہے. اب اس میں وہ یہ نہیں بتا رہا کہ یہ میں جو رب تیار کر رہا ہوں یہ افیون ہے، خالص افیون، 100% پیور افیون، وہ یہ نہیں بتا رہا. وہ بس آپ لوگوں کو یہ چینل جو بھی دیکھنے والے ہیں ان کو بس یہ بتا رہا ہے کہ جی یہ دیکھیں اس طرح دوائی تیار ہوتی ہے. اگر کوئی بندہ کھول کر بتا دے کہ اس میں افیون ہے، یہ اصل افیون ہے، تو ظاہری بات ہے جو سمجھدار لوگ ہیں وہ تو اوپیم کا نام سن کر ہی ڈر جاتے ہیں کہ بیرونی ممالک میں تو اس کے استعمال پر ویسے ہی حشر نشر ہو جائے گا. تو اگر پکڑی جائے تو سزائے موت تک ہو سکتی ہے. تو میرے پیارے بھائی اور بہنوں، جب بھی کسی سے میڈیسن منگوائیں فوری طور پر سب سے پہلے اس سے یہ کہیں کہ اپنے پیڈ پہ آپ نے لکھ کر دینا ہے کہ اس دوائی میں افیون یا کوئی اور نشہ آور ممنوعہ ڈرگ نہیں ہے. یہ ویڈیو میں کسی کے خلاف نہیں بنا رہا، عوامی آگاہی کے لیے بنا رہا ہوں. اور یہ میں نے اس سے بیشتر بھی کئی واقعات سنے ہیں کہ سعودی عرب میں پکڑی گئی، فلان جگہ پہ دوائی پکڑی گئی، اس میں سے یہ نکل آیا، اس میں سے یہ نکل آیا. لیکن ابھی 2 دن پہلے سوشل میڈیا پہ میں نے پوسٹ دیکھی ہے، ذمہ دار آدمی ہے جس کی پوسٹ ہے، اور اس نے ظاہری بات ہے کہ یہی لوگوں کو بتایا ہے کہ جی آئندہ آپ کسی کی دوائی وغیرہ لے کر نہ آئیں. تو اس طرح دیکھیں ہماری حکیموں کی جو اصلی حکیم ہیں، طبیب ہیں،
طب یونانی ہیں جو اصلی طب یونانی کا کام کر رہے ہیں، ان سب کی بدنامی ہوتی ہے۔ اب پورے سعودی عرب میں وہاں شور مچا ہوگا جہاں وہ لوگ جہاں جہاں وہ جائیں گے کہ دیکھیں جی یہ پاکستان سے یہ لوگ یہ لے کے آئے ہیں۔ اب ان بیچاروں کو کیا پتا کہ یہ تو کسی حکیم نے دوائی تیار کر کے دیا، اور یہاں تو ایسے ایسے حکیم ہیں جو سرے عام یوٹیوب پہ یا ادھر بیٹھ کے سوشل میڈیا پہ افیون کے ڈوڈوں سے خالص افیون تیار کرنے کا طریقہ تک بتا رہے ہیں لوگوں کو۔ تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ایسے لوگوں سے بچ کر رہیں۔ دیکھیں آپ نے خود ہی ایسے لوگوں سے بچنا ہے اور احتیاط کرنی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔